अस्सलाम वालेकुम जी, हमज़ा कवी आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज की वीडियो का टॉपिक हमारा कैपिटल स्मार्ट सिटी के हवाले से है। ये थोड़ा डिफरेंट टॉपिक है आज का। काफ़ी सारे लोगों की हमें कॉल्स और मैसेजेस आते हैं व्हाट्सएप के ऊपर भी। वो अभी इस कैपिटल स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के हवाले से इनिशियल या बेसिक इन्फॉर्मेशन भी नहीं रखते। तो मैंने ये सोचा कि मैं एक ओवरऑल, चाहे आपने इन्वेस्टमेंट की हुई है, आप इस प्रोजेक्ट के बारे में जानते हैं नहीं जानते, उसमें क्या क्या फैक्टर्स हैं, कहाँ पे है, कौन सा ब्लॉक बेहतर है, कौन सा ब्लॉक रेजिडेंशियल के लिए बेहतर है, सारे सवालात मैंने नोट डाउन किए हैं। जितने भी लोगों के आए थे सवालात, तो मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि सारे के सारे आपके कैपिटल स्मार्ट सिटी के हवाले से जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको मैंने नोट डाउन किया है। वो आपके स्क्रीन के ऊपर भी इंशाल्लाह आपको नज़र आएंगे। वन बाय वन मैं आपके जितने भी सवालात हैं उनको मैंने नोट डाउन किया है। और अगर किसी का कोई सवाल रह गया हो तो वो कमेंट में लाजमी मेंशन करें और कमेंट में हमें वो सवाल भेजें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम कोशिश करेंगे उसका भी जवाब देने की, और पूरी कोशिश करेंगे कि आज के जो क्वेश्चन एंड आंसर सेशंस हैं उसमें हम बिल्कुल न्यूट्रल होकर अपनी जितनी भी एक्सपर्टीज़ हैं, जितनी इन्फॉर्मेशन हमारे पास है, उस हवाले से हम आपको आपके सवालात के जवाब दें। तो पहला सवाल जो ज़्यादातर पूछा जाता है कि जी कैपिटल स्मार्ट सिटी की लोकेशन क्या है, ये शहर से दूर है या करीब है। तो कैपिटल स्मार्ट सिटी की जो लोकेशन है हम ये बताते हैं कि जी ये नए एयरपोर्ट वाली साइड के ऊपर है। नए एयरपोर्ट्स वाली साइड की वो एरिया है जो लाहौर मोटरवे की तरफ, जब आप इस्लामाबाद से मोटरवे टोल प्लाज़ा एंटर करते हैं और टुवर्ड्स लाहौर जाते हैं, तो तकरीबन कोई 11 किलोमीटर्स के बाद लेफ़्ट हैंड साइड के ऊपर कटी पहाड़ी के बाद ये लोकेशन जो है कैपिटल स्मार्ट सिटी की लेफ़्ट हैंड साइड पे स्टार्ट होती है। और ये तकरीबन मोटरवे फेसिंग जो है एरिया टोटल कैपिटल स्मार्ट सिटी का, ये 7 किलोमीटर्स अप्रॉक्सीमेटली है। ये मोटरवे के साथ साथ जब आप टुवर्ड्स लाहौर ट्रैवल करते हैं, आपके स्क्रीन के ऊपर हमने ये मैप भी शो किया है कि एग्जैक्ट इसकी लोकेशन क्या बनती है कैपिटल स्मार्ट सिटी की, उसकी आप तस्वीर भी अभी देख रहे होंगे। तो ये करीब है या दूर है, ये फ़िलहाल आप इसको बिल्कुल दूर कह सकते हैं कि ये सिटी से काफ़ी दूर है। और उसकी सबसे बड़ी वजह ये कि अभी मेन जो इसकी कैपिटल स्मार्ट सिटी की एंट्रेंस है वो अभी मोटरवे से अभी आप एक्सेस नहीं कर सकते। आपको ऑल द वे चक्री इंटरचेंज तक जाना पड़ता है और फिर वहाँ से वापस टुवर्ड्स धमियाल कैंप, रावलपिंडी सदर की तरफ जो रोड आ रहा है धमियाल रोड, उस पर आप आते हैं। बैक साइड से एंट्रेंस है जो चक्री रोड से जो है इसकी एक्सेस है। तो ये काफ़ी एक लॉन्ग रूट बनता है अगर आपने कैपिटल स्मार्ट सिटी के विज़िट के लिए जाना है, या आपने उधर वैसे डेवलपमेंट देखनी है, या कोई भी आपने वहाँ पे आपका काम है, तो ये आपको ये रूट अपनाना पड़ता है। दूसरा, जो पिंडी के लोग शहरी हैं वो कोशिश करते हैं कि वो हम जो हैं यहाँ से चले जाएं अपना CMH की बैक साइड से, हार्ले स्ट्रीट वाली साइड से होते हुए आप चक्री धमियाल रोड के ऊपर एंटर हो जाते हैं। और धमियाल कैंप क्रॉस करने के बाद जो है आबादी का जो है अपना कंजेशन है वो भी कम हो जाती है। और फिर आप तकरीबन 18 किलोमीटर के बाद राइट हैंड साइड पे आपको कैपिटल स्मार्ट सिटी की एंट्रेंस मिल जाती है बैक साइड से। तो ये अभी फ़िलहाल दूर है। ये करीब कैसे होगा, आने वाले टाइम में आपको कैसे बेनिफिशियल होगा, इसकी एक्सेसेस कौन कौन सी है, वो इंशाल्लाह वो सवालात मैंने लिखे हैं, वो भी इंशाल्लाह मैं आंसर करूँगा। कैपिटल स्मार्ट सिटी बुकिंग स्टार्ट डेट कि बुकिंग्स जो हैं कैपिटल स्मार्ट सिटी के अंदर कब से स्टार्ट की गई थी, ये प्रोजेक्ट कब लॉन्च किया गया था बेसिकली। तो कैपिटल स्मार्ट सिटी जो है वो 2017 के अंदर जो है 2017 के अंदर इसकी बुकिंग स्टार्ट की गई थी। ज़्यादातर ओवरसीज़ ने इन्वेस्ट किया था। इनकी जो बुकिंग्स इन्होंने स्टार्ट की थी वो मुख्तलिफ एक्सपोज कंडक्ट किए गए थे कैपिटल स्मार्ट सिटी की मैनेजमेंट की तरफ से ऑल ओवर द ग्लोब। जहाँ जहाँ पाकिस्तानी ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की जो हैं ज़्यादा तादाद है, वहाँ वहाँ पे इन्होंने एक्सपोज कंडक्ट किए थे, मीटिंग्स की थी, और वहाँ से जो है ना इसकी सेल परचेज स्टार्ट की गई थी 2017 के अंदर। और आज 2021 स्टार्ट हो गया। तकरीबन आप ये कैलकुलेट कर सकते हैं 4 साल का अरसा बनता है। अच्छा, इसमें ब्लॉक्स कौन कौन से हैं और प्लॉट के साइजेस क्या क्या हैं। तो कैपिटल स्मार्ट सिटी के अंदर इनिशियली जो बुकिंग स्टार्ट की गई थी वो 2 ब्लॉक्स में की गई थी। एक जनरल ब्लॉक के नाम से था, जो लोकल पाकिस्तानी हैं जिनके पास ओवरसीज़ का कोई प्रूफ नहीं था, जिनके पास कोई नाइकॉप वगैरह नहीं था, तो उनके लिए जनरल ब्लॉक में बुकिंग होती थी। सेम रेट्स जो हैं कैपिटल स्मार्ट सिटी के अंदर सेम थे। और अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स ओवरसीज़ के हैं तो आपको ओवरसीज़ बुकिंग मिल जाती थी। वेरिफिकेशन के बाद आपको कॉल वेरिफिकेशन जो है ना वो की जाती थी। और अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं तो फिर आपको जनरल ब्लॉक में सेम रेट्स के ऊपर प्लॉट
मिल जाता था। और प्लॉट के साइजेस उस वक्त 2016 में, जो 2017 में जब ये इन्होंने स्टार्ट की थी बुकिंग, तो उस वक्त सिर्फ 3 प्लॉट के साइजेस थे, 5 मरला, 10 मरला और 1 कनाल के प्लॉट्स थे, और इनमें बुकिंग होती थी। उसके बाद फिर 7 मरला और 12 मरला के प्लॉट्स के साइजेस भी ऐड हुए। फिर एक और ब्लॉक हारमनी पार्क ब्लॉक के नाम से इन्होंने लॉन्च किया, उसके अंदर 3.5 मरला का प्लॉट भी इन्होंने इंट्रोड्यूस किया। तो इस टाइम अगर देखा जाए तो कैपिटल स्मार्ट सिटी में डिफरेंट ब्लॉक्स के अंदर 3.5 मरला, 5 मरला, 7 मरला, 10 मरला, 12 मरला, 1 कनाल और 2 कनाल के प्लॉट्स अवेलेबल हैं। तो ये प्लॉट साइजेस एंड बुकिंग्स थी। उसके बाद काफ़ी सारे लोग ये हमसे सवाल करते हैं कि इनके पास टोटल लैंड कितना है और कितने लैंड के ऊपर ये कैपिटल स्मार्ट सिटी बनेगा। तो जो सबसे पहला सवाल था कि ये शहर से करीब है या दूर है, उसका दूर होने की सबसे बड़ी वजह ये थी कि ये बहुत बड़ा ये कोई टाउन नहीं है, ये आप कह लें कि कोई छोटा सा एक कॉलोनी नहीं है, ये पूरा एक सिटी बनने जा रहा है। तो आपको जैसे कि मालूम है कि शहरों के अंदर अब आपको इतनी बड़ी लैंड स्पेस नहीं मिलती जहाँ पे आप इस तरह का कोई मास्टर प्लान डिज़ाइन करें और इतने बड़े पैमाने के ऊपर इतनी फैसिलिटीज़ के साथ आप वहाँ पे कोई जो है एक सोसाइटी बनाएं। तो इसलिए इनको इतना ज़्यादा बाहर जाना पड़ा सिटी लिमिट से। तो ये वजह थी। और टोटल लैंड जो है स्टार्टिंग में इनके पास 35,000 कनाल का जो इनका इनिशियल प्लान था, फिर अल्हम्दुलिल्लाह ओवरवेलमिंग रिस्पांस और सारा मार्केट इस्टेब्लिश होने के बाद ये 45,000 कनाल पे गए, और इस टाइम 75 से लेके 80,000 कनाल के ऊपर ये स्टैंड करते हैं, जो लैंड इनके पोजेशन में है, जो इनके कब्ज़े में है। और उम्मीद यही की जा रही है कि ये मज़ीद कोई 15-20 हज़ार कनाल जो है ये मज़ीद ऐड करेंगे, और ये तकरीबन 1 लाख कनाल को सोसाइटी जो है टोटल टच कर जाएगी। अच्छा, दूसरा एक और सवाल जो सबसे ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा लोग करते हैं कि जी टाइम रिक्वायर्ड फॉर लिविंग इन कैपिटल स्मार्ट सिटी, कि हम कब तक, अगर हमने इन्वेस्टमेंट की है, हम वहाँ घर बनाना चाहते हैं, तो कब तक हम वहाँ पे अपनी रेजिडेंस को जो है देख सकते हैं, वहाँ हम जा सकते हैं। क्योंकि रेजिडेंस घर बना के आप चले जाएँ, वहाँ पे बेसिक एमिनिटीज़ ना हों। बेसिक एमिनिटीज़ मतलब कि आपको ग्रॉसरी के लिए भी आपको शहर आना पड़े, तकरीबन कोई 15-20 किलोमीटर आपको जो है ड्राइव करना पड़े, तो वो मेरे ख्याल है फ़ीज़िबल नहीं होता। आपको छोटी से छोटी चीज़ चाहिए, आपको गेस्ट आ गए हैं, आपने इमीडिएट कोई चीज़ बाय करनी है उनके लिए, तो उसके लिए भी अगर आपको 15 से 20 किलोमीटर का ट्रैवल करना पड़े तो ये रिकमेंडेड नहीं है और ये फ़ीज़िबल भी नहीं है। आपकी कॉस्ट ऑफ लिविंग काफ़ी ज़्यादा ऊपर चली जाती है इन्हीं फैक्टर्स की वजह से। तो मैं जो देख रहा हूँ कैपिटल स्मार्ट सिटी के अंदर जो लिवेबिलिटी है, जो लोग अपना वहाँ रिहाइश इख्तियार कर सकेंगे, वो 2024 ऑनवर्ड्स जो है कैपिटल स्मार्ट सिटी के अंदर आप रिहाइश रख सकेंगे। आज 2021 स्टार्ट हुआ है, 4 जनवरी है 2021 का। तो आप आज से 3 साल बाद वहाँ पे अपना घर बनाना शुरू कर सकते हैं, ताकि आपका घर 1 साल के अंदर एवरेज जो है, अगर कनाल का है तो वो हो सकता है 1.5 साल 2 साल ले जाए, और अगर 5 मरले का है तो वो 6 से 8 महीने में तैयार होता है। तो आप ये जहन में रख लें कि 2024 ऑनवर्ड्स जो है आप यहाँ पे रिहाइश इख्तियार कर सकेंगे, क्योंकि यहाँ पे उस वक्त तक कुछ ग्रॉसरी की चीज़ें, कुछ बेसिक जो आपको नेसेसिटीज़ हैं, फॉर इंस्टेंस हॉस्पिटल्स, या आपको कुछ छोटी मोटी माइनर मेडिकल ट्रीटमेंट चाहिए, उसके लिए ये सारी फैसिलिटीज़ जो हैं उस टाइम तक आपके पास अवेलेबल होंगी। तो इसका सवाल का जवाब ये था। अच्छा, दूसरा ये सवाल होता है कि जी इतना बड़ा एरिया है, इतने ब्लॉक्स हैं, इतनी ज़्यादा बुकिंग्स हैं, इतनी ज़्यादा मार्केट में हाइप है, तो अभी तक कैपिटल स्मार्ट सिटी में डेवलपमेंट कितनी हो चुकी है? इस सवाल का जवाब जो है हमें काफ़ी सारे लोग क्रिटिसाइज़ करेंगे जो हमारी बरादरी के ही हैं, लेकिन जो ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं आपको बताऊं, कैपिटल स्मार्ट सिटी के अंदर अगर आप देखें इस टाइम डेवलपमेंट जो है, जहाँ पे आप रिहाइश अख्तियार कर सकते हैं, करने का प्लान कर सकते हैं अगले 2024 तक, वो एरिया जो डेवलप अभी तक हुआ है वो है तकरीबन 25 to 30% ओनली, 25 to 30%। इसमें भी काफ़ी सारे लोग हैरान होंगे कि यार डेवलपमेंट तो दिन रात चल रही है, हम गए भी थे, बड़ा वास्ट एरिया है। लेकिन अगर आप एज़ कम्पेयर टू मास्टर प्लान से कंपेयर करें, जो मास्टर प्लान है जिसमें मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स हैं, वो बिल्कुल सारे के सारे इस टाइम अभी यहाँ तो या तो डेवलपमेंट स्टार्ट नहीं हुई, और या तो डेवलपमेंट अगर स्टार्ट हुई है तो वो उसमें भी बहुत ज़्यादा टाइम रिक्वायर्ड है उसको मज़ीद डेवलप करने में। आप देख लें कि ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट 1 एक बहुत छोटा सा एरिया है, उस छोटे से एरिया के अंदर भी टोटल 13 ब्लॉक्स हैं, उस 13 ब्लॉक्स में से 8 ब्लॉक्स का पोजीशन ये भी देने जा रहे हैं।
تو آپ یہ دیکھ لیں کہ اس کے بعد ایگزیکٹو بلاک ہے، ایگزیکٹو بلاک میں بھی اسی طرح ہی کافی سارے بلاکس ہیں، اس میں صرف 2 کا پوزیشن یہ دیں گے. تو ٹوٹل جو نمبر آف بلاکس کے پوزیشن ملیں گے 2020 میں 2021 میں تو وہ تقریباً 10 بلاکس سے بھی کم ہے. تو ڈسٹرکٹس تو دور کی بات ہے، بلاکس جو ہیں وہ ٹوٹل 20-25 بلاکس میں سے صرف 10 کا پوزیشن یہ ملے گا. ابھی بہت سارا ایریا ہے جو ڈیولپ کرنا ہے، کافی ساری ایسی چیزیں جن کے اوپر ابھی کام شروع ہونا ہے. تو اس ٹائم جو میری یہ رائے ہے کہ یہ صرف ابھی تک 25 to 30%، میکسیمم 30% آپ کہہ سکتے ہیں، اس سے زیادہ ڈیولپ نہیں ہوا. ہاں، آپ نے ہرگز اس کا مطلب یہ نہیں لینا کہ ڈیولپمنٹ سلو ہے یا یہ ڈیولپ نہیں ہوگا، ڈیولپ ہوگا. لیکن اس ٹائم جو 4 سال لگے ہیں اس سٹیج تک پہنچنے میں، جو اگلی ڈیولپمنٹ ہے وہ اس سے ہاف ٹائم میں ہو جائے گی. جو میرا ایکسپیرینس ہے یا جو مجھے انفارمیشن ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہارڈ ٹائمز تھے وہ سوسائٹی نے کاٹ لیے ہیں. یہ جو ایریا جو 25 to 30% انہوں نے ڈیولپ کیا ہے ابھی تک، یہ بہت زیادہ ٹف لینڈ تھا، یہاں پہ بہت زیادہ رف لینڈ تھی، یہاں پہ بہت زیادہ ہلی ایریا تھا، اپس اینڈ ڈاؤنس تھیں، یہاں پہ بہت ساری کٹنگ اور فلنگ کا کام تھا جو کہ سوسائٹی نے کیا. آگے جو اوورسیز ڈسٹرکٹ 2 ہے یا ایجوکیشن ڈسٹرکٹ ہے یا جو بھی ایریاز ہیں ڈسٹرکٹس ہیں، وہ ایریاز جو ہیں وہ لیول ہیں آلموسٹ، وہاں پہ ڈیولپمنٹ میں اتنا زیادہ ٹائم نہیں لگے گا. اس لیے میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ جتنا ٹائم اس میں لگا ہے اس سے ہاف ٹائم میں وہ ایریاز ڈیولپ ہو جائیں گے اگر سوسائٹی اسی طرح جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کرتی رہی. اچھا جی، ابھی یہ بھی سوال ہوتا ہے کہ جی کون کون سے بلاک ہیں جہاں پہ بکنگز اویلیبل ہیں. بکنگز جی 3 بلاکس میں اویلیبل ہیں، اور بکنگز کے حوالے سے جو ہے جو بلاکس اویلیبل ہیں وہ ہے آپ کا ایگزیکٹو بلاک، اس کے بعد اوورسیز پرائم بلاک اور ہارمنی پارک بلاک. یہ 3 بلاکس ہیں جہاں پہ آپ بکنگ کر سکتے ہیں. اوورسیز 1 اور 2 میں آپ بکنگ نہیں کر سکتے. اوورسیز 1 تو آلریڈی بیلٹڈ ہے، اوورسیز 2 کی بیلٹنگ آنے والی ہے، لیکن اس کی بکنگ اس ٹائم پہ بند ہے. وہ اس بکنگ کے بند ہونے کے پیچھے ریزن کیا ہے وہ بھی انشاءاللہ میں اسی ویڈیو میں آپ کو اینڈ پہ بتاؤں گا. اچھا، اس کے بعد یہ سوال کیا جاتا ہے کہ جی ہمارے پاس پیسے ہیں اور ہم کہاں پہ کس پروڈکٹ میں کس سائز میں ریزیڈینشیل میں کریں انویسٹ یا کمرشل میں کریں. تو میں سب کو یہی کہتا ہوں کہ ایک تو آپ نے سب سے پہلے اپنی پاکٹ دیکھنی ہے کہ آپ کتنا انویسٹ کر سکتے ہیں، اتنا انویسٹ کریں جس سے آپ تنگ نہ ہوں، کل کو آپ کے لیے پریشانی کا باعث نہ بنے. تو اس میں جو ایک یونیورسل جو اپروچ ہے وہی میں آپ کو شیئر کروں گا. اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں اور آپ نے گھر نہیں بنانا، ریزیڈینشیل پرپز کے لیے آپ نہیں لے رہے، بائی نہیں کر رہے، تو آپ نے صرف جسٹ انویسٹمنٹ پرپز سے آپ نے اگر انویسٹ کرنا ہے تو آپ ریزیڈینشیل سے بہتر کمرشل ہوتا ہے کیونکہ اس میں ہائی ریٹرنز ہوتے ہیں. کمرشل کا جو اپنا کسٹمر ہے وہ 24/7 مارکیٹ میں ہوتا ہے. آپ نے اس کو لیکویڈیٹ کرنا ہے، بیچنا ہے، تو فوراً آپ کو اس میں مشکلات پیش نہیں آتی ہیں ایز کمپیئر ٹو ریزیڈینشیل، کیونکہ کمرشلز لمیٹڈ ہوتے ہیں کمرشل ایز کمپیئر ٹو ریزیڈینشیل. تو اس میں اس کی ڈیمانڈ جو ہے نا مارکیٹ میں 24 گھنٹے اویلیبل ہوتی ہے. آپ نے جب چاہیں آپ کو ود ان 3 to 4 days آپ کا پروڈکٹ سیل ہو جاتا ہے. لیکن ریزیڈینشیل میں آپ کو ویٹ کرنا پڑتا ہے کیونکہ جو بائر ہے اس کے پاس کافی ساری چوائسیز ہوتی ہیں، وہ کوئی بھی چیز بائی کر سکتا ہے. اچھا، فیوچر آف کیپٹل اسمارٹ سٹی، کیا میں اس کا فیوچر کیسے دیکھتا ہوں؟ جی میرے ذہن میں جو کیپٹل اسمارٹ سٹی کا فیوچر ہے وہ بہت اچھا ہے. جس طرح میں نے آپ کو پچھلے سوالوں کے جواب بالکل فیئرلی دیے ہیں، تو میں بھی یہ بھی آپ کو بڑا فیئرلی بتانا چاہتا ہوں کہ کیپٹل اسمارٹ سٹی ایک ایسی چیز بنے گی جو پریکٹسز کیپٹل اسمارٹ سٹی کے اندر یہ مینجمنٹ جو ہے وہ انٹروڈیوس کرائے گی، وہ آپ کو پورے پاکستان میں کہیں کامنلی اویلیبل نہیں ہوں گی. جس طرح کہ آپ کہہ لیں کہ ڈیڈیکیٹڈ انٹرچینج جو ہے وہ اس سوسائٹی کا ہوگا، پلس آپ یہ دیکھ لیں کہ اس کے اندر اپنا BRT سسٹم ہوگا، پلس اس میں آپ کے جو ہے جتنی بھی آپ کی ویجیٹیبلز وغیرہ ہیں وہ آپ کی جو ہیں وہ اسپرے فری ہوں گی. اس میں کوئی ٹاکسک مٹیریلز ایڈ نہیں کیے جائیں گے، اس میں کوئی زہریلے اسپرے نہیں کیے جائیں گے. اور اس طرح کی کافی ساری ایسی چیزیں ہیں جس میں آپ کو جو ٹیپ واٹر ہے وہ بڑا کلین ملے گا کیونکہ اس کو پہلے ہی جو آپ کے بلاک کا واٹر ٹینک ہے وہیں پیوریفائی کیا جائے گا. اس میں جتنے بھی بایو جو ہیں اپنا جرمز ہیں وہ ڈفرینٹ ٹیکنیکس کے ساتھ وہیں پہ ختم کیے جائیں گے. تو یہ ساری کافی ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو کامن کسی بھی سوسائٹی میں نظر نہیں آتی. پلس آپ کا گھر جو ہے وہ سیف اینڈ سیکیور اس طرح سے ہوگا کہ وہ سارا کنیکٹڈ ہوگا فائبر آپٹک کے تھرو مین ہیڈ آفس کے ساتھ. آپ کے سینسر بیسڈ ڈورز اور ونڈوز ہوں گی، الارمز ہوں گے، سارا کچھ ہوگا، برگلر الارمز ہوں گے. تو یہ ساری کافی ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو کامنلی
नज़र नहीं आती सोसाइटी के लेवल पे। इंडिविजुअली अगर किसी ने किया अपने घर में और एफर्ट की हुई है तो वो एक अलग चीज़ है, लेकिन सोसाइटी लेवल पे इस तरह से आपको ये चीज़ें नज़र नहीं आती। प्लस आपको आपकी स्ट्रीट लाइट्स जो हैं वो स्मार्ट स्ट्रीट लाइट्स होंगी, उसमें आपको स्मोक डिटेक्टर्स मिलेंगे। आपका कोई एक्सीडेंट हो गया तो स्ट्रीट लाइट के कलर चेंज हो जाएंगे और वहाँ पे जो है आपको दूर से आइडेंटिफाई हो जाएगा कि यहाँ पे कोई डिस्टर्बेंस है। तो ये काफ़ी सारी ऐसी छोटी छोटी चीज़ें हैं। प्लस आपको इलेक्ट्रिक बाइक्स मिलेंगे। आप रोम अराउंड करना चाहते हैं सोसाइटी में, एक ब्लॉक से दूसरे ब्लॉक, आपने वो इलेक्ट्रिक बाइक के स्टॉप पे जाना है, वहाँ से आपने बाइक पकड़नी है, आपने जहाँ पे जाना है वहाँ पे वो ड्रॉप कर देनी है, अपना काम करना है। वापसी पे आपने कोई और बाइक लेनी है जो स्टैंड पे लगी हुई है, चार्ज हो रही है, इलेक्ट्रिक बाइक है और उसमें कोई किसी किस्म की कोई मसले पेश नहीं आएंगे। तो ये इस तरह की फैसिलिटीज़ हैं जो इसको कैपिटल स्मार्ट सिटी को जो है डिफरेंशिएट करते हैं बाकी सोसाइटीज़ के साथ। और दूसरा सबसे बड़ा ये है कि इसमें आपको 35% ग्रीन एरिया मिलेगा, आपकी इन्वायरमेंट क्लीन होगी। आप सिंगापुर बेस्ड कंपनी ने इसका जो है मास्टर प्लान डिज़ाइन किया, तो उन्होंने बेसिक एमिनिटीज़ को आपको जितनी भी हैं, आपकी बेसिक जितनी भी नेसेसिटीज़ हैं वो आपको 400 मीटर्स के ट्रैवल टाइम पे मिल जाएंगी। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं जो डिज़ाइन की गई हैं। काफ़ी चीज़ों का ख्याल रखा गया है। इस सोसाइटी में इस तरह से नहीं होगा कि मस्जिद इनिशियली प्लान की गई थी, वहाँ पे कमर्शियल्स काट दिए गए, कब्रिस्तान प्लान किया गया था तो वहाँ कमर्शियल बना दिया गया, या रेजिडेंशियल प्लॉट्स काट दिए गए। तो ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो इंशाल्लाह आने वाले वक्त में कैपिटल स्मार्ट सिटी को डिफरेंशिएट कर भी रही हैं और आने वाले टाइम में इंशाल्लाह करेंगे भी। फिर सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट जो सवाल कैपिटल स्मार्ट सिटी के हवाले से किया जाता है कि जी इसकी एक्सेस कैसे बेहतर होगी, क्या फैक्टर्स हैं, आप क्यों इसको इतना प्रमोट करते हैं या देखते हैं या आप लोगों को गाइड करते हैं, हम क्यों वहाँ इन्वेस्ट करें। हमें तो हमारी तो ज़िंदगी बीत जाती है, अगर आपने कैपिटल स्मार्ट सिटी का अभी विज़िट ही करना हो तो आपको पूरा दिन चाहिए। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, आपका पूरा एक दिन आपको रिक्वायर्ड होता है अगर आपने कैपिटल स्मार्ट सिटी का विज़िट प्लान किया हुआ है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि अभी मोटरवे से इसको एक्सेस नहीं मिली। मोटरवे से एक्सेस से इसको मिलेगी, अप्रूवल्स हुए हुए हैं। वो एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी के तहत सोसाइटी अनाउंस नहीं कर रही। ये मैं आपको पहली दफ़ा ये इन्फॉर्मेशन रिवील कर रहा हूँ कि अप्रूवल्स हुए हुए हैं, सिर्फ़ और सिर्फ एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी है जिसकी वजह से ये अनाउंसमेंट अभी रुका हुआ है या इंटरचेंज अभी नहीं बन रहा। वो स्ट्रेटजी क्या है वो ओपनली भी आपके साथ आपको मैं बताता चलूँ कि सोसाइटी जब अपने लो लेवल्स को टच कर रही होगी, लो लेवल्स मींस के कोई बुकिंग नहीं हो रही, कोई रीसेल नहीं हो रही, ऑल टाइम लो मार्केट चल रही है, उसके रिवाइवल के लिए ये एक बहुत बड़ा एक की आप कार्ड कह लें जो सोसाइटी जो है वो खेलेगी और फिर उस टाइम पे अनाउंस करेगी। और ये मार्केट इंशाल्लाह फिर इस तरह की न्यूज़ जो है इस न्यूज़ की वजह से अपने रिवाइवल की तरफ जाएगी और फिर इंशाल्लाह एक दफ़ा फिर अपने पाँव पे खड़ी होगी। तो सिर्फ़ और सिर्फ कैपिटल स्मार्ट सिटी के इंटरचेंज की जो न्यूज़ है वो उससे है। वो लो आज टच कर जाए, आज अनाउंस हो जाएगा, वो 2 साल बाद करे तो 2 साल बाद हो जाएगा, लेकिन इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि एक्सेस आपकी वही रहेगी। टेम्परेरी एक्सेस आने वाले चंद हफ्तों में या चंद महीनों में वहाँ से मिल जाएगी, आप वहाँ से जा सकेंगे, लेकिन प्रॉपर इंटरचेंज जिसको कहते हैं वो तभी बनेगा जो आपको मैंने पहले बताया है। और दूसरा जो इम्पैक्ट है रिंग रोड का, रिंग रोड की भी आज इंशाल्लाह मैं वीडियोस पे बनाऊंगा। आखिरी मराहिल में चीज़ें हैं, सर्वेज़ मुकम्मल हो गए हैं 43 या 48 किलोमीटर्स के, वहाँ पे उन्होंने निशानदही कर दी है। कंक्रीट के ब्लॉक्स जो हैं, जो स्टोन मार्किंग है वो हो चुकी है और इंशाल्लाह इसी महीने में, जनवरी के महीने में इंशाल्लाह उसका इनाग्रेशन हो जाएगा। बहुत लेट भी होता, मिड फेब से पहले इंशाल्लाह उसका इनाग्रेशन हो जाएगा और उसका इम्पेक्ट भी लाजमी आएगा कि आपकी जितनी भी जीटी रोड की जो ट्रैफिक है, जितने भी सिटीज़ हैं जिन्होंने नॉर्दर्न एरियाज़ में जाना है, ट्रैवल करते हैं नॉर्दर्न एरियाज़ के लिए, या इवन इस्लामाबाद एयरपोर्ट की तरफ आते हैं, या उन्होंने एबटाबाद जाना है, सवात जाना है, पेशावर जाना है, कहीं पे भी जाना है, इवन DI खान जाना है, तो वो यही रिंग रोड इस्तेमाल करेंगे। और रिंग रोड का डिस्टेंस कैपिटल स्मार्ट सिटी की जो इंटरचेंज है, जो एंट्रेंस है बैक साइड से चक्री रोड से, वो सिर्फ 1.3 किलोमीटर्स है। तो ये कैपिटल स्मार्ट सिटी से होते हुए ये सारे लोग ट्रैवल करेंगे, जितनी भी हैवी ट्रैफिक है वो वहाँ से ट्रैवल करेगी। और सी पैक की जब मूवमेंट स्टार्ट होगी तो ये बड़ा एक की पॉइंट बन जाएगा कैपिटल स्मार्ट सिटी जितने भी लोग हैं। तो इसलिए रिंग रोड का भी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट कैपिटल स्मार्ट सिटी की मार्केट के ऊपर आएगा और आपकी एक्सेस मज़ीद बेहतर हो जाएगी। फिर एक सवाल आता है जी काफ़ी सारे लोगों का जिन्होंने ओवरसीज़ ब्लॉक के अंदर बैलेटिंग करवा ली, पेमेंट्स टाइम पे थी उनकी और बैलेटिंग हो गई
اور ان کو اب پوزیشن سوسائٹی دینے جا رہی ہے. یہ جنوری سے انشاءاللہ اپریل تک یہ پوزیشن کا سلسلہ چلے گا. ڈیولپمنٹ چارجز سوسائٹی کے کیا ہوں گے؟ یہ $1,000,000 کوشچن ہے. اس کا جواب سوسائٹی نے بھی جو ہے ابھی دینا بند کر دیا ہے. پہلے وہ ہلکا پھلکا جو ہے وہ ہمیں بتا دیتے تھے. ڈیولپمنٹ چارجز جو ہیں ایکسپیکٹڈ 5 مرلہ کے جو ہیں وہ لاکھ سے لے کے 1.5 لاکھ کے ان بٹوین ہوں گے پر مرلہ. تو اگر آپ کا 5 مرلے کا پلاٹ ہے تو 5 مرلے کے حساب سے اگر ₹1,00,000 بھی لگایا جائے تو ₹5,00,000، یا اگر ₹1.5 لاکھ لگایا یا ₹1,25,000 لگایا جائے تو وہ ₹6,00,000 پر پلاٹ کاسٹ آئے گی ڈیولپمنٹ چارجز کی. وہ آپ سے اپ فرنٹ نہیں لیے جائیں گے, وہ آپ سے 4 انسٹالمنٹس میں لیے جائیں گے. یہ ساری فیسلٹیز کے باوجود میرا اپنا پرسنل اوپینین یہ ہے کہ یہ ڈیولپمنٹ چارجز بہت زیادہ ہیں. سوسائٹی کا نمبر آپ کی اسکرین کے اوپر ہم شو کر رہے ہیں. یہ آپ کہیں سے بھی آل اوور پاکستان سے سوسائٹی فون کر سکتے ہیں. سوسائٹی فون کر کے آپ جو ہیں میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا, آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ فون کریں اور اس کے اوپر اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں سوسائٹی سے کہ جی یہ بہت زیادہ ہیں. ایک تو اس کو کم کیا جائے اور اس کا ڈیوریشن بڑھایا جائے, سال سے اس کو 2 سال کی ڈیوریشن پہ لے کے جایا جائے. دوسرا, جو ایگزیکٹو بلاک اور اوورسیز بلاک میں فرق کیا ہے؟ ایگزیکٹو بلاک اور اوورسیز بلاک میں یہ فرق ہے کہ چونکہ سوسائٹی نے بکنگ جو ہے وہ اوورسیز سے سٹارٹ کی تھی. پہلے انہوں نے جتنے بھی ایکسپوز تھے, جتنی بھی میٹنگز تھی, جتنے بھی جو ایونٹس تھے وہ آرگنائز کیے تھے اوورسیز, مختلف یہ جتنے بھی عرب کنٹریز ہیں وہاں پہ, یا انگلینڈ میں یا یورپ میں جہاں جہاں پاکستانی کمیونٹی زیادہ ہے, یا USA میں, تو وہاں سے انہوں نے بکنگ سٹارٹ کی تھی. تو وہاں اوورسیز لوگوں نے سب سے پہلے بک کرائے تھے, تو ان کو سب سے پہلے پوزیشن اوورسیز ڈسٹرکٹ 1 کا اسی لیے دینے جا رہے ہیں. پھر 2017 کے اینڈ پہ جا کے ایگزیکٹو بلاک کی جو جنرل بلاک کی جو ہے وہ بکنگ سٹارٹ ہوئی تھی. تو اسی طرح اسی لیے ایگزیکٹو بلاک 1 جو ہے وہ ابھی تھوڑا ڈیولپمنٹ کے فیزز سے گزر رہا ہے, اس طرح ڈیولپ نہیں ہے جس طرح اوورسیز ڈسٹرکٹ 1 ڈیولپڈ ہے. اور ایگزیکٹو بلاک کی ڈیولپمنٹ نہ ہونے کی ایک تو یہ وجہ ہے کہ وہ بعد میں لانچ کیا گیا تھا, اس لیے بعد اس کی ڈیولپمنٹ ابھی نہیں ہے. اور دوسرا سب سے بڑی وجہ جو مجھے سمجھ آتی ہے کہ اس کی لینڈ جو ہے اوورسیز ڈسٹرکٹ 1 سے بہت زیادہ ٹف ہے. باوجود اس کے سوسائٹی سے میری بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ جتنے لوکل پاکستانیز ہیں انہوں نے بڑی مشکل سے اپنے پیسے جمع کر کے وہاں پہ انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے, انہوں نے وہاں بڑے اپنے خواب جو ہیں وہ دیکھے ہوئے ہیں. کائنڈلی آپ سے یہ ریکویسٹ ہے سوسائٹی کے مینجمنٹ سے میری, میں پرسنلی بھی ان سے بات کرتا ہوں تو میں یہ پوائنٹ لازمی ریز کرتا ہوں کہ ایگزیکٹو بلاک کی ڈیولپمنٹ کو ایکسپیڈائٹ کیا جائے, اسپیڈی کام کیا جائے تاکہ جتنے بھی لوکل پاکستانی ہیں وہ ان کو بھی پلاٹس کے پوزیشن مل سکیں. دوسرا جو یہ وہی تقریباً اس سے ملتا جلتا سوال ہے کہ ایگزیکٹو بلاک کی ڈیولپمنٹ سلو اور پروفٹ سلو کیوں ہیں؟ پروفٹس کم ہے, ڈیولپمنٹ سلو ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو ڈیولپمنٹ کے لیے لیول جو لینڈ ہے وہ بہت زیادہ ٹف ہے, وہاں پہ کافی مشکلات پیش آ رہی ہیں. دوسرا, اس کی ایکسیس نہیں تھی. ہیوی مشینری کے پہنچنے کے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو چیز ہوتی ہے وہ ایکسیس ہوتی ہے. تو اوورسیز ڈسٹرکٹ 1 کی ایکسیس جو ہے وہ بہتر تھی ایز کمپیئر ٹو ایگزیکٹو, اس لیے وہاں پہ ہیوی مشینری دیر سے پہنچی. ڈیولپمنٹ ابھی چل رہی ہے, آپ ہمارے پلیٹ فارم سے ویڈیوز دیکھتے بھی رہتے ہیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب تک مشینری وہاں ایزیلی نہیں پہنچ سکتی تو وہاں ڈیولپمنٹ کی جو پیس ہے وہ سلو ہو جاتی ہے. اور پروفٹس کی کمی کا جو مسئلہ ہے وہاں پہ چیزیں جو ہیں اس طرح پروفیٹیبل نہیں ہیں. جیسے اوورسیز ڈسٹرکٹ 1 میں ایک تو یہ ڈیولپمنٹ سب سے بڑا فیکٹر ہے کہ ڈیولپمنٹ سلو ہے, نہیں ہوئی, تو اس لیے وہاں پہ پروفٹس بھی اس طرح سے نہیں ہیں. دوسرا سب سے بڑا فیکٹر جو یہ میری سمجھ میں آتا ہے کہ وہاں ایکسیس نہیں ہے. آپ اس ایریے تک کسی کلائنٹ کو وزٹ نہیں کرا سکتے, تو اس کے اوپر پھر آپ کیسے اس کو گائیڈ کریں گے یا اس کو کنونس کریں گے کہ وہ وہاں پہ پراپرٹی بائی کرے. تو یہ 2 بڑے امپورٹنٹ فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے پروفٹس لو ہیں. لیکن اب الحمدللہ ریسنٹلی ہم نے دیکھا ہے کہ انہوں نے جو ایگزیکٹو بلاک کا اوورسیز پرائم سے آ کے جو ایکسیس روڈ 1 ہے وہ جو ایگزیکٹو بلاک کو ٹچ کرتی ہے اس کے اوپر برج کا کام تیزی سے سٹارٹ کر دیا. تو آپ کو انشاءاللہ ایگزیکٹو بلاک میں ایکسیس بھی آنے والے 6 سے 7 مہینے میں بہتر ہو جائے گی. تو امید یہ ہے کہ اس میں آپ کے پروفٹس بھی بہتر ہو جائیں گے. پھر وچ بلاک از بیٹر فار ریزیڈینشیل پرپز اور وچ بلاک از بیٹر فار انویسٹمنٹ پرپز. اس میں 2 ہی کسی بھی سوسائٹی میں آپ پراپرٹی بائی کرتے ہیں تو آپ کی 2 مین آبجیکٹیوز ہوتے ہیں. ایک نمبر 1 پہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے پلاٹ بائی کرنا ہے, آپ نے اس کو رکھنا ہے, اس کو میچور کرنا ہے, اس کے بعد آپ نے بیچ دینا ہے اور آپ نے پروفٹ گین کرنا ہے. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ جاب کر رہے ہیں,
آپ کی فیملی سائز چھوٹا ہے, آپ ڈیورنگ جاب افورڈ کر سکتے ہیں, انسٹالمنٹس دیتے رہتے ہیں, اور آپ نے ریٹائرمنٹ کے قریب یا آپ نے آنے والے 5 سال یا 10 سال میں وہاں پہ اپنا گھر بنانا جو ہے نا وہ پلان کیا ہوتا ہے. تو یہ 2 پرپسز ہوتے ہیں مین کسی بھی سوسائٹی میں لوگ جو پلاٹس لیتے ہیں. ریزیڈینشیل پرپز کے لیے آل ٹائم فیوریٹ میری رائے یہ ہے کہ جو اوورسیز پرائم بلاک ہے وہ مجھے ریزیڈینشیل پرپز کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو بہتر لگتا ہے کہ اگر آپ نے گھر بنانا. اس کی وجہ کہ اسلام آباد پنڈی میں جو بھی ہائٹیڈ ایریاز ہوتے ہیں کسی بھی سوسائٹی میں سب سے زیادہ ریٹ وہاں پہ ہوتا ہے, اور اس کی ریٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے وہ یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ لوگ زیادہ گھر اس لیے بنانا پسند کرتے ہیں کہ وہ ہائٹیڈ ہوتا ہے اور وہاں سے ویو سارا جو ہے کیپٹل اسمارٹ سٹی کا یا کسی بھی سوسائٹی کا وہ بہتر ہوتا ہے. اور اسی وجہ سے جو ہے وہاں پہ لوگ زیادہ جو ہے کوشش کرتے ہیں کہ وہاں پہ ہم گھر بنائیں. تو میری بھی یہی پرسنلی جو میرا اپنا جو کیا کہتے ہیں اس کو جو چوائس ہے وہ یہی ہے کہ میں بھی ایسی ہائٹیڈ ایریا پہ بناؤں گھر. تو اس کے لیے اوورسیز پرائم جو ہے نا وہ مجھے زیادہ بہتر لگتا ہے ایز کمپیئر ٹو اوورسیز ڈسٹرکٹ یا ایگزیکٹو ڈسٹرکٹ. اور اگر آپ نے انویسٹمنٹ پرپز سے کرنا ہے تو اوورسیز ڈسٹرکٹ 2 جو ہے وہ بے شک اس میں ریٹ ابھی زیادہ ہیں یا بکنگ بند ہوئی ہے, لیکن اوورسیز ڈسٹرکٹ 2 کو اس لیے میں پریفر کرتا ہوں انویسٹمنٹ پرپز سے کہ سوسائٹی کا جو موٹر وے سے مین انٹرچینج بنے گا, جو سوسائٹی کا فیس ہوگا وہ موٹر وے والی سائڈ پہ ہوگا, اور اس میں جو انٹرچینج یا انٹرنس جو بنے گی سوسائٹی کے اندر وہ سیدھی ڈائریکٹلی فال کرے گی اوورسیز ڈسٹرکٹ 2 کے اندر. تو ظاہری سی بات ہے جب آپ دیکھتے ہیں کسی بھی سوسائٹی میں جاتے ہیں تو جو سٹارٹنگ والا ایریا ہوتا ہے وہ ویل مینٹینڈ ہوتا ہے, ویل ڈیولپڈ ہوتا ہے, پلس وہاں پہ ہائی پرائسز ہوتی ہیں. جس طرح آپ پیچھے چلے جاتے ہیں وہاں پہ پرائسز لو ہوتی چلی جاتی ہیں. تو یہ اس لیے اوورسیز ڈسٹرکٹ 2 جو ہے میرا جو میری رائے میں مجھے سب سے زیادہ بہتر لگتا ہے انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے کہ اگر آپ نے انویسٹ کرنا ہے تو اوورسیز ڈسٹرکٹ 2 میں آپ انویسٹ کریں. اس کے بعد انویسٹمنٹ ان کیپٹل اسمارٹ سٹی اور لاہور اسمارٹ سٹی. کہ آپ نے اگر انویسٹمنٹ ابھی تک نہیں کی کیپٹل اسمارٹ سٹی میں یا حبیب رفیق کے کسی بھی پروجیکٹ میں تو آپ کہاں انویسٹ کریں, آیا کیپٹل اسمارٹ سٹی میں کریں یا لاہور اسمارٹ سٹی میں کریں. تو کیپٹل اسمارٹ سٹی میں جن لوگوں نے 2017 میں 2018 میں جو انویسٹ کیا تھا وہ پروفٹس لے کے جا چکے ہیں یا لے رہے ہیں. اصل پروفٹ ان کو ملے گا کیونکہ وہ فرسٹ انٹرنٹس تھے ایز اے انویسٹر یا ایز اے پراپرٹی بائر. تو وہ فار انسٹنس ایک پلاٹ ہے اس کے اوپر 100 روپے کا پروفٹ ہے, اور اس 100 میں سے جو لوگوں نے پہلے انویسٹ کر لیا وہ 30 یا 40 روپے جو انیشیل پروفٹ ہوتا ہے وہ لے کے چلے جائیں گے. آپ کے لیے بچیں گے پیچھے 60 روپے یا 50 روپے, اور وہ لانگ ٹرم والے ہوں گے. تو اس لیے لاہور اسمارٹ سٹی کو میں اس لیے ریکمینڈ کرتا ہوں انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے. اگر آپ نے گھر نہیں بنانا صرف انویسٹ کرنا ہے تو لاہور اسمارٹ سٹی میں یہ ہے کہ وہ بیس پرائس کے اوپر ہے, انیشیلی ابھی لانچ ہوا ہے, اس میں آپ کی جو پرائسز ہیں وہ سٹارٹنگ والی ہیں. اس میں 100 کا 100 روپے جو ہیں وہ انویسٹمنٹ ریٹرنز کے وہ آپ کے ہاتھ میں ہیں, وہ آپ کے ہوں گے. اس میں کسی کو آپ کو دینے نہیں پڑیں گے, اور وہ آپ کسی بھی ٹائم لیکوڈیٹ کر سکتے ہیں. اور دوسرا اس میں کوئی ایسا فیکٹر ابھی انسرٹین نہیں ہے جس طرح کیپٹل اسمارٹ سٹی میں ہے کہ رنگ روڈ بنے گی تو ریٹ بہتر ہوں گے یا ایکسس بہتر ہوگی, انٹرچینج بنے گا تو ریٹ بہتر ہوں گے, ایکسس بہتر ہوگی. لاہور اسمارٹ سٹی میں ایسا کوئی ان نون فیکٹر نہیں ہے. وہاں پہ الحمدللہ 3 سائڈ پہ فیس لگ رہا ہے. ایک سائڈ پہ لاہور جو ہے بائی پاس ہے, ایک سائڈ پہ جی ٹی روڈ ہے, اور ایک سائڈ پہ جو ہے وہ سیالکوٹ لاہور موٹر وے ہے. ایکسس بہترین ہے, لینڈ لیول ہے, اور وہاں پہ ڈیولپمنٹ اس سے جلدی ہو جائے گی. اگر انہوں نے آپ کا پیمنٹ پلان 3.5 سال کا رکھا ہے تو میرا یہ ایکسپیرینس ہے اگر آپ کی انسٹالمنٹس ٹائملی ہوتی رہی ہیں, آپ پے کرتے رہے, بیلٹنگ میں ٹائملی چلے گئے, اور آپ نے انسٹالمنٹس میں ڈیلے نہ کیا, تو آپ کو ڈیولپمنٹ سٹارٹ ہونے کے 1.5 سے 2 سال کے اندر اندر آپ کو آپ کے پلاٹ کا قبضہ دے دیا جائے گا, اور آپ کی انسٹالمنٹس رہتی ہوں گی, وہ آپ سوسائٹی میں ایز پر اسکیجول پے کرتے رہیں گے. اس لیے لاہور اسمارٹ سٹی کو ایز اے انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے میں زیادہ ریکمینڈ کرتا ہوں. لاسٹ کوشچن یہ ہے کہ ہاؤ مچ ٹائم اٹ ول ٹیک ٹو فلی ڈیولپ کیپٹل اسمارٹ سٹی. یہ جو ایک سوال ہے اس میں جو ہے آپ کے جتنے بھی پیچھے کوشچنس تھے آپ کی انویسٹمنٹ کے حوالے سے یا بلاکس کے حوالے سے, ساروں کا جو مین کرکس ہے وہ اس سوال کے اندر ہے کہ یہ جو آپ کبھی بھی کیپٹل اسمارٹ سٹی کی ویب سائٹ کھولتے ہیں یا آپ کسی ڈیلر سے انفارمیشن لیتے ہیں یا آپ ان کے ہیڈ آفس جاتے ہیں تو آپ کو ایک بڑا جائنٹ قسم کا ماسٹر پلان جس میں 14 سے 15 ڈسٹرکٹس ہیں, مختلف ڈسٹرکٹس ہیں, اوورسیز 1 2 اوورسیز پرائم, ہارمنی پارک بلاک, ایگزیکٹو 1 ایگزیکٹو 2, ایجوکیشن ڈسٹرکٹ, اور اسپورٹس ڈسٹرکٹ, ہیلتھ ڈسٹرکٹ, بزنس ڈسٹرکٹ, یہ سارے ڈسٹرکٹس ہیں, کلچرل ڈسٹرکٹ ہے.
تو یہ کب تک یہ سارا ڈیولپ ہو جائے گا؟ ڈیولپ ان سینس کہ سوسائٹی اپنا جتنا بھی ڈیولپمنٹ ورک ہے، انفراسٹرکچر کا جو کام ہے وہ مکمل کر لے گی. تو یہ اس کو کم از کم 10 سال لگیں گے. آج سے اس کو کم از کم 10 سال لگیں گے جس میں یہ ساری چیزیں مکمل ہوں گی ایٹ لیسٹ. اور اس میں ہرگز اس طرح نہیں ہوگا کہ یہ 10 سال میں جا کے آپ کے لیے رہائش کے قابل ہوگا. اس میں بیسک چیزیں ڈیولپ ہوتی چلی جائیں گی. لیکن فار ایگزامپل کوئی ایجوکیشن ڈسٹرکٹ ہے، وہاں پہ یونیورسٹیز نے آنا ہے، تو وہ آپ تبھی اس کو ڈیولپ بلاک کنسیڈر کریں گے. تو وہ یونیورسٹیز جن کو لینڈ دی گئی ہے، یا جو چائنیز انویسٹمنٹ ہے، انویسٹرز ہیں، اس میں پانڈا مال ہے یا جو بھی چیزیں ہیں، اس میں کم از کم ان چیزوں میں، یا ایون ایک جو بالکل سوسائٹی کا ایک دوسرا اینڈ ہے وہ سپورٹس ڈسٹرکٹ کا ہے. تو وہ سپورٹس ڈسٹرکٹ لیسٹ پرائورٹی پہ ہوگا، کیونکہ وہاں پہ اس طرح سے لوگوں نے کوئی ریزیڈینشیل یا انویسٹمنٹ پرپز سے کوئی چیز بائی نہیں کی ہوگی. تو وہ اس بلاک کو ڈیولپ ہوتے ہوتے یہ سارے جتنے بھی بلاکس آپ کے سامنے میں نے ذکر کیے ہیں، کم از کم 10 سے 15 سال کا ٹائم لگے گا، جس میں یہ پورا کیپٹل اسمارٹ سٹی تیار ہو جائے گا اور آپ کے سامنے بالکل ریڈی سچویشن میں ہوگا. آپ کہیں بھی ایکسیس کرنا چاہیں گے تو آپ جا پائیں گے. تو یہ تمام سوالات تھے جن کی میں نے کوشش کی. کافی سارے لوگ پوچھتے تھے کہ جی آپ اپنا بتائیں کہ جی کہاں انویسٹمنٹ کرنی چاہیے، کیپٹل اسمارٹ سٹی دور ہے، قریب ہے، کیا کیا چیزیں ہیں. تو میں نے کوشش کی ہے کہ تمام کے تمام سوالات آنیسٹلی آپ کے ساتھ ان کے جوابات آپ کی شیئر کروں. اور پھر بھی اگر کوئی کسی کا کوشچن ان کوشچنس کے آنسرس کرنے کے باوجود کوئی رہ گیا ہے، تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ لازمی آپ کمنٹ باکس کے اندر جو ہے اس کوشچن کو لکھیں، یا ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی اسکرین کے اوپر ہے، آپ اس میں ہمیں بتائیں. اور اس طرح کی فیوچر میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ جتنی بھی انفارمیشنز ہوں گی، چاہے وہ لاہور اسمارٹ سٹی ہو، کیپٹل اسمارٹ سٹی، اور مزید بھی انشاءاللہ ہم پروجیکٹس اپنے لائن اپ کر رہے ہیں جن کو ہم سٹارٹ کریں گے. تو آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں، اور کمنٹ باکس میں لازمی کمنٹ کیا کریں، اور نوٹیفیکیشن کے بٹن کو لازمی پریس کر دیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ٹائملی مل سکے. تو حمزہ کبھی کو آج کے لیے اجازت دیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپکس کے ساتھ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.